The government of India strongly condemns this barbaric crime against humanity. Our prayers are with the families and loved ones of all those who have lost their lives or were injured in this barbaric incident. محفوظ ترین علاقہ تصور کیا جاتا ہے لیکن یہاں پر چونکہ روڈ گزر جاتی ہے سکول کے اور کالج کے بالکل ساتھ اور یہاں پر ایک چیک پوائنٹ بھی بنائی گئی ہے یہاں پہ عموماً پاک آرمی کے لوگ کھڑے ہوتے ہیں تھوڑی بہت تلاشی بھی رہتی نو ورڈز ول کیپچر دا فیلنگ آف ڈیپ ریولشن اینڈ ہارر وی فیل اباؤٹ دا ٹیرر اٹیک اگینسٹ انسنٹ چلڈرن آف دا آرمی پبلک اسکول ان پشاور اٹ واز ناٹ جسٹ انسنٹ چلڈرن who have been massacred today, but the very conception of humanity. Everybody. لیکن چونکہ لوگ استعمال کرتے ہیں سڑک کو تو اس لیے ہر بندے کی وہاں پہ چیکنگ ممکن نہیں ہوتی اور میرے خیال میں ان کو خدشہ تھا اس لیے پہلے سے انہوں نے کچھ انتظامات کیے تھے چیک پوائنٹ بھی بنایا گیا